ایک آخری کلام ہے، کئی مرتبہ اس کی فرمائش بھی کی جاتی ہے، وہی آپ کے سامنے سنا کے اور میرے بڑے محترم بھائی تشریف لائے ہوئے ہیں نعت کے لیے، بڑی ماشاءاللہ خوبصورت آواز ہے اور بڑے بہترین انداز میں نعت پڑھتے ہیں، پھر ان کی نعت سے ہم محظوظ ہوں گے۔ ایک عاشق حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی یاد میں دن رات بیٹھا رہا اور آپ کی یاد میں اس کا وقت گزرتا رہا، تو اس نے رات کے آخری پہر میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی یاد میں آپ کی زندگی کے احوال کو اپنے الفاظ میں بیان کیا، اور چونکہ رات کا آخری وقت چل رہا تھا تو اس لیے اس نے اپنے الفاظ میں رات کا آخری وقت بڑا استعمال کیا۔ رات کے آخری وقت کو اردو کا اگر صحیح بولا جائے تو رات گئے، مطلب آخری وقت چل رہا ہے، تو اسی میں میں بھی آپ کے سامنے شہر مدینہ یاد آیا گیا، شہر مدینہ یاد آیا گیا، وہ بھی اتنی رات گئے۔ شہر مدینہ یاد آیا ہے وہ بھی اتنی رات گئے، عشق نبی میں دل تڑپا ہے وہ بھی اتنی رات گئے۔ توجہ میری جانب، توجہ میری جانب، براہ کرم۔ شہر مدینہ یاد آیا ہے وہ بھی اتنی رات گئے، عشق نبی میں دل تڑپا ہے وہ بھی اتنی رات گئے، جبرائیل نے چوم کے تلیا آقا کو بیدار کیا ہے اور کہا رب نے عرش پہ بلوایا ہے۔ سبحان اللہ، اتنی رات گئے، جبرائیل نے چوم کے تلیا آقا کو بیدار کیا ہے اور کہا رب نے عرش پہ بلوایا ہے، وہ بھی اتنی رات گئے۔ اللہ اللہ داغ عقل ہے اور معراج کا منظر ہے، سارا زمانہ ٹھہر گیا ہے، وہ بھی اتنی رات گئے۔ کیسے زمانہ ٹھہرا ہے؟ مشکا شریف کی ایک روایت ہے، بڑی وزدار روایت ہے، فرماتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام حضرت ام ہانی کے گھر میں سوئے ہوئے تھے۔ حضرت ام ہانی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن ہے، ان کے گھر میں سوئے ہوئے تھے، جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو جگایا، جگانے کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے وضو فرمایا، وضو فرمانے کے بعد گھر سے نکلے، مسجد اقصا تک آئے، مسجد حرام تک آئے، پھر مسجد اقصا تک گئے، پھر مسجد اقصا تک آگے، فکان کعب قوسین یا ودنا، ٹھیک ہے، پھر وہاں سے واپس آگے۔ جب واپس آئے تو منظر بڑا کمال کا بیان کرتے ہیں، کہتے جب واپس آئے تو جس پانی سے وضو کیا تھا وہ ابھی بہ رہا تھا، سبحان اللہ، نہیں پہنچے، نہیں سمجھے، جس پانی سے وضو کیا تھا وہ پانی ابھی، جس دروازے سے نکلے تھے اس کی کنڈی ابھی، جس بستر سے نکلے تھے وہ ابھی تک گرم تھا۔ ایسے اللہ نے زمانے کو روک دیا۔ کیوں؟ آج کا کوئی وی آئی پی نکلے نا تو سارے روڈ بند نہیں کر دیے جاتے، عوام کو تکلیف ہو رہی ہوتی ہے، انہیں اس بات سے کوئی غرض نہیں ہوتی، ہم وی آئی پی ہیں، ہم جا رہے ہیں، ہمیں اپنے جانے سے غرض ہے۔ اللہ نے ساری دنیا کو سلا کے تب اپنے محبوب کو اپنے پاس بلایا، سبحان اللہ، کسی کو تکلیف نہ ہو میں اور میرے محبوب کی ملاقات ہو جائے، کسی کو تکلیف نہ ہو میری اور میرے محبوب کی ملاقات ہو جائے۔ اللہ اللہ داغ عقل ہے اور معراج کا منظر ہے، سارا زمانہ ٹھہر گیا ہے، وہ بھی اتنی رات گئے، اور رب عالم نے تجھ کو بلایا وہاں جس جگہ پہ کسی کو بلایا نہیں، ایک جلوے نے موسیٰ کو بے خود کیا، لا مقابے تو تو ڈک مگایا نہیں، ان سے معراج کی شب حق نے کہا، یوں تو محبوب ہے مجھ کو سبب دیا، میرے نزدیک آ، میرے نزدیک آ، دیکھ تجھ سے تو کچھ بھی چھپایا نہیں، پاس اپنے بلانے کا تھا مجھ کہا، تاکہ چل جائے تیرا سبھی کو پتا، مجھ کو تیری قسم تجھ سے پہلے یہاں میرے محبوب کوئی بھی آیا نہیں، وقت رنگی نظاروں میں ڈھلتا رہا، راہ بستر گرم پانی چلتا رہا، ہانی کڑی تھی مگر بے خبر، جیسے گھر میں تو کوئی بھی آیا، سبحان اللہ، لوگ نازا ہیں کہ اس حد یقین تک پہنچے، یعنی ارباب خرد ماہ مبی تک پہنچے، ارے اس دور ایجادات سے صدیوں پہلے میرے آقا کے قدم عرش بری تک پہنچے،
میں آپ حضرات کے سامنے دعوت دینے چلا ہوں. بلبل مدینہ سرور قلب سینہ محترم مولانا شبیر صاحب ملتمس ہوں، آپ حضرات کے سامنے اپنا کلام پیش فرمائیں.